والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: لما ذكر تعالى أن أتباع إبليس مصيرهم إلى السعير ذكر بعد ذلك أن الذين كفروا لهم عذاب شديد لأنهم متاع الشيطان وأصبوا الرحمن وأن الذين آمنوا بالله ورسله وعملوا الصالحات لهم مغفرة أي لما كان منهم من ذنب وأجر كبير على ما عملوه من خير. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے دلائل الوہیت اور دلائل ربوبیت کے ذکر کرنے کے بعد سب سے پہلے تنبیہ آئی کہ یا ایوہ الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم، کہ اے لوگو اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. یاد کرنے کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ بس آدمی کہتا رہے کہ ہاں جی اللہ کی بڑی نعمت ہے جی، اللہ کی بڑی نعمتیں ہیں جی، اللہ نے بڑی نعمتیں دی ہیں جی. یہ یاد کرنا نہیں مقصد ہوتا. جیسے کہ مثلا آپ کا کوئی دوست ہو اور آپ اس سے کہیں کہ میں جی آپ کو بڑا یاد کرتا ہوں، میں تو روزانہ آپ کے نام کی ایک تسبیح پڑھتا ہوں، کہا کہ جی میں کیا کروں، میرا کام تو آپ نے کبھی نہیں کیا، تو اس یاد کرنے کا کیا فائدہ؟ تو بے عین ہی یاد رکھو کہ یہ معنی نہیں ہوتا یاد کرنے کا. جیسے ہمارے ہاں رواج ہے کہتے تھے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، کوئی بندہ بابا جی اللہ کی بڑی نعمتیں ہیں جی، بڑی نعمتیں ہیں، یہ کوئی یاد نہیں ہے، یہ تو نعوذ باللہ اور تمسخر ہے، استہزاء ہے. یاد کرنے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کو اللہ کی رضا میں خرچ کریں، یہ ہے یاد. اللہ نے دولت دی ہے آپ کو، یاد ہے میں نے زکات دینی ہے، آپ نے زکات دے دی تو گویا یاد کیا. اللہ نے آپ کو مال دیا ہے، آپ کو یاد ہے کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ والدین کی خدمت کروں، رشتہ داروں کا حق ادا کروں، اپنے اہل و عیال پہ نفقہ کے خرچ کروں، اپنے غریب ہمسائے کا لحاظ کروں، اس پہ آپ اللہ کی فرما برداری میں لگا رہے ہیں، یہ ہے یاد کرنا. یاد کرنے کا معنی صرف یہ نہیں ہوتا کہ بس یاد کرتے رہو،
اللہ اللہ کرتے رہو نماز میں پڑھو بس یاد کر رہے ہو فذکرونی اذکرکم تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. یہ معنی تھوڑا ہوتا ہے یاد کرنے کا کہ جی میں تو سارا دن اللہ اللہ کرتا ہوں. بھئی نماز پڑھی ہو جی نماز تو نہیں پڑھی نا اللہ کو یاد تو کر رہا ہوں. بھئی رمضان المبارک کے مہینے میں روزے رکھے تھے او جی روزے رکھنے کا کیا فائدہ ہے اللہ کو یاد کر رہے ہیں. یہی وہ جاہل صوفیوں کی مصیبت ہے جو صوفی تو بن جاتے ہیں لیکن جاہل ہوتے ہیں. علماء کی صحبت نہیں ہوتی. جو صحیح معنی میں صوفیاء ہوتے ہیں ان پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے اور کتاب و سنت کی روشنی کے اندر وہ چلتے ہیں. جو جاہل صوفی ہیں اسی میں او جی ہمارے بزرگوں کو نماز روزے کی کیا ضرورت ہے, وہ تو اللہ کو پہنچے ہوئے ہیں, وہ تو مل گئے ہیں, وہ تو اپنی منزل پا گئے ہیں, ان کا تو وصال ہو گیا ہے, ان کو کیا ضرورت ہے نماز پڑھیں. روٹی کھانے کی ضرورت ہے ان کو, کپڑا پہننے کی بھی ضرورت ہے ان کو, پانی پینے کی ضرورت بھی ہے ان کو, لیکن اللہ کی نماز کی ضرورت نہیں. وہ اللہ تک پہنچ گئے ہیں ہر وقت یاد ان کے, تو یہ دل بھی دل چل رہا ہے. دل تو ہر کسی کا چلتا ہے, بند ہو جائے مر نہ جائے بندہ, کس کا دل نہیں چلتا؟ کوئی ایسا بندہ ہے جس کا دل حرکت نہ کرے وہ زندہ بھی ہو؟ اسی لیے آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے دورے پڑتے ہیں دل جام ہوتا ہے تو بجلی کا کرنٹ دے کے چلاتے ہیں اس کو. تو دل چلنے کا معنی یہ نہیں ہوتا. وہ جو بزرگوں کی باتیں وہ الگ ہیں, وہ لوہاروں کے سمجھنے کی بات ہی نہیں ہے. سنار کی چوٹ الگ ہوتی ہے, لوہار کی الگ ہوتی ہے. تو یاد کرنے کا معنی ہمیشہ یاد رکھو کہ یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم. اللہ نے پیسہ دیا تم جوا کھیل رہے ہو, نافرمانی. اللہ نے پیسہ دیا ہے تم انشورنس کے چکر میں ہو, نافرمانی. اللہ نے تمہیں پیسہ دیا ہے تم شرابوں خرچ کر رہے ہو, زنا میں, عیاشیوں میں, نافرمانی. یہ یاد نہیں ہے. اگر اللہ کا یاد ہوتی تو تم نافرمانی کرتے. اس لیے مانا تھا کہ بندے اللہ کے بندو اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. سب سے پہلی نعمت تو ہے تمہیں انسان بنایا. جناب کو بھولو بندر بنا دیتے, جنگل میں پھر رہے ہوتے, فقیر نکیل ڈال کے رسی ڈال کے نچا رہے ہوتے, پھر کیا کر رہے تھے؟ کہہ سکتے تھے کہ اللہ میاں مجھے بندر کیوں بنا دیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کتا بنا دیتے, ریش بنا دیتے, حیوان بنا دیتے. اللہ انسان بناتے لیکن ایسی شکل دیتے کہ لوگ دیکھ کے ڈر جائیں, پھر کیا کر لیتے؟ تو سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ نے تمہیں انسان بنایا. اور انسان کی فضیلت میں تین لفظ آئے ہیں قرآن میں, یاد رکھو. فرماتے ہیں لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ایک لفظ ہے احسن تقویم, کہ تقویم کے اعتبار سے اللہ نے جو انسان کو بنایا ہے اس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں. چلنے کے لیے پاؤں دیے ہیں, پکڑنے کے لیے ہاتھ دیے ہیں, دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہیں, سننے کے لیے کان دیے ہیں, سوچنے کے لیے دماغ دیا ہے. یہ عجیب تقویم ہے. اور دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. اللہ فرماتی ہیں کہ ہم نے انسان کو عزت والا, تکریم والا, شان والا بنایا. وہاں تقویم, یہاں تکریم. وحملناہم, اور انسان کو سمندروں پہ, دریاؤں پہ, خشکیوں پہ ہم نے سواری دی. ورزقناہم من الطیبات, اور انسانوں کو ہم نے پاکیزہ رزق دیا. دیکھ لو بڑے بڑے طاقتور حیوان ہیں لیکن حرام کھاتے ہیں, خون کھاتے ہیں, پلید چیزیں کھاتے ہیں. کتنے جانور ہیں آپ دیکھیں کیا کھاتے ہیں, ان کی غذا دیکھو کیا ہے.
یہ انسان ہے کہ اس کو اللہ نے پاکیزہ چیزیں دی ہے، یعنی حلال بھی، پسندیدہ بھی، اور حسن منظر بھی. یہ اللہ نے دو نعمتیں دی، اور تیسری نعمت جو سب سے بڑی نعمت دی، فرمایا علم الانسان ما لم يعلم. انسان میں نے تجھے ایسا علم دیا جو تم نہیں جانتے. تو تین چیزیں آئیں یاد رکھو، تقویم، تکریم، تعلیم. یہ تین چیزیں دے کے اللہ نے اولاد آدم کو اونچا کر دیا، مسجود الملائکہ بنا دیا کہ جہاں فرشتے جواب نہ دے سکیں وہاں آدم جواب دیتے ہیں. قال یا آدم انبئهم باسمائهم فلما انبأهم باسمائهم. اللہ نے فرمایا آدم فرشتے تو جواب دے گئے، ان کو تو پتہ نہیں، ان کو نام بتاؤ، تحقیقات بتاؤ، تفصیلات بتاؤ، اس چیز کا کیا نام ہے، یہ کس کام آئے گی، اس کا کیا نام ہے، یہ کس کام آئے گی. اب جب آدم نے بتلا دیا تو اللہ نے فرمایا ملائکہ اب بتاؤ، انی اعلم ما لا تعلمون، میں جانتا ہوں، تم نہیں جانتے کہ کون افضل ہے. تو اللہ نے کیسی نعمتیں دی ہیں. اس لیے روایات کتب سابقہ میں آتا ہے کہ جب اللہ نے پہاڑ پیدا کیے، فرشتوں نے پہلے پہاڑ نہیں دیکھے تھے، جب پہاڑ دیکھے تو حیران ہو گئے، کہنے لگے اللہ یہ تو بڑی سخت چیز ہے، پتھر. میرے اللہ آپ نے اس سے بھی کوئی سخت چیز بنائی ہے؟ اللہ نے فرمایا ہاں بالکل پیدا کی ہے. یا اللہ اس سے کیا سخت ہو سکتا ہے؟ اللہ نے حکم دیا لوہا، یہ دیکھو لوہا ہے. اچھا یا اللہ یہ پہاڑ سے سمجھ میں، ہاں اس سے تو پہاڑ توڑ دیں گے. لوہا دیکھا نہیں، مار مار کے پہاڑوں کا ستیہ ناش کر رہا ہے، ٹکڑے ٹکڑے اڑا دیتا ہے. جب انہوں نے دیکھا کہ لوہا تو پہاڑ بھی توڑ دیتا ہے، انہوں نے کہا اللہ میں یہ تو اس سے بھی بڑی سخت چیز. مولا کوئی ایسی تیری مخلوق میں چیز ہے جو اس سے بھی سخت ہو؟ فرمایا ہاں بالکل سخت ہے. فرمایا وہ کیا چیز ہے؟ فرمایا آگ ہے. لوہے کو آگ میں ڈالو، پانی بنا دے. اب لوہے کو آگ میں ڈالو تو پانی بن گیا. وہ تو اتنا نرم ہو گیا کہ جیسے جناب اس کو جدھر موڑو جدھر چاہو ادھر پھیرو ادھر بھاگ رہا ہے. یا اللہ یہ آگ تو بڑی بلا ہے، یہ تو پہاڑوں سے بھی سخت نکلی، لوہے سے بھی سخت نکلی، اس سے بھی کوئی بلا اور چیز ہے ایسی جو اس سے بھی زیادہ طاقتور ہو؟ فرمایا ہاں پانی پیدا کیا، پانی ڈالو ابھی آگ بجھ جائے. جب پانی ڈالا تو آگ اڑ گئی. یا اللہ واقعی آپ کی کمال قدرت ہے، یہ پانی ایسی چیز ہے اس نے آگ کو ختم کر دیا. کوئی ایسی چیز بھی ہے جو پانی سے بھی زیادہ طاقت رکھے؟ فرمایا ہاں ابن آدم ہے جو پہاڑوں پہ اور پانی پہ اور آگ پہ اور سب پہ سواری کرے گا. جہاز اڑتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ آگ ہوتی ہے. گاڑی دوڑتی ہے، کار دوڑتی ہے، پٹرول ہے، آگ بنتی ہے نا. بندہ اوپر بیٹھا ہوا ہے، چلا رہا ہے، ادھر لے جائے ادھر لے جائے، اس کی مرضی ہے. بحری جہاز ہے، نیچے کیا ہے؟ آگ ہے. ہوائی جہاز ہے، کیا ہے؟ آگ ہے. گاڑیاں ہیں، کیا ہے؟ آگ ہے. انسان اوپر بیٹھا ہوا اور اپنی مرضی سے دوڑا رہا ہے، مرضی آئے روک دے، مرضی آئے چل پڑے، مرضی آئے یمین جائے، مرضی آئے یسار جائے. تو ابن آدم فرمایا ہم اللہ بالبر والبحر، کہ ہم نے اونٹوں پر بھی، جانوروں پر بھی، گاڑیوں پر بھی، خشکی میں بھی، صحراؤں میں بھی اور دریاؤں میں بھی آدمی کو میں ہم نے ہمت دی ہے، طاقت دی ہے کہ وہ دیکھے کشتیاں چلا رہا ہے اور پانی کا سینہ چیر چیر کے جہاز جا رہے ہیں اور ان پہ ہزاروں ٹن مال لدا ہوا ہے اور ایک بندہ کھڑا ہے اس کو چلا رہا ہے. اس لیے اللہ نے انسان کو اتنا بڑا شرف دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اتنی بڑی عزت دی ہے، اتنی بڑی عظمت دی ہے کہ تمہیں تعلیم بھی دی، تمہیں اس کے بعد تقویم بھی اور تمہیں تکریم بھی. یہ تین نعمتیں کسی اور مخلوق کو نہیں ملی.
آپ دیکھیں نا جی مثلاً ہرن ہے کتنی خوبصورت ہوتا ہے، دیکھیں نا ہرنیوں کو شلانگیں مارتا ہوا دیکھیں، ہرنی کی آنکھیں دیکھیں، بعد ہرنوں کے بارہ سنگے کے جناب سینگ دیکھیں، کیسے کیسے خوبصورت جانور ہیں. اسی طرح جناب بعد ایسے ایسے جانور ہیں کہ ان کے آدمی کی نظر نہیں ٹھہرتی ان کے چمڑے پہ، لیکن بول سکتے ہیں، کھانا پکا لیں گے، کیا کھائیں گے، گھاس. یہ تو انسان ہے نا جی، جس کو اللہ نے عقل عطا فرمائی ہے کہ حضرت گوشت کھانا چاہتے ہیں تو وہ بھی ماشاءاللہ کسی حکیم کا باقاعدہ کشتہ بن جاتا ہے، اس میں کبھی گھی ڈالتے ہیں، کبھی اس کو جناب بسلوں کا تڑکا لگاتے ہیں، کبھی اس میں نمک ڈالتے ہیں، کبھی اس میں مرچ ڈالتے ہیں، کبھی اس کو بھون رہے ہیں، کبھی اس میں دہی ڈال رہے ہیں، کبھی اس میں گھی ڈال رہے ہیں، کبھی خالی آگ پہ بھون رہے ہیں، کبھی کباب بنا رہے ہیں، کبھی کوفتے بنا رہے ہیں، کبھی نرگسی کوفتے بنا رہے ہیں، کبھی قورمے بنا رہے ہیں، کبھی شاہی قورمے بنا رہے ہیں، کبھی بریانیاں بنا رہے ہیں. اور کیا کوئی شیر بنا سکتا ہے بریانی؟ شیر بڑا طاقتور جانور ہے، اس کو کہو بریانی بنا کے کھلاؤ ذرا. کتنا بڑا طاقتور جانور، جنگل کا بادشاہ ہے. لیکن جناب اچھا اس کو کہو کہ جناب یہ گلاس اٹھا کے پانی پیو، بڑے بدتہذیب جانور ہو تم، کہتے پانی پی رہے ہو. اللہ اکبر. ایک انس بھی اللہ فرماتا ہے میرے بندے ہر جانور جھک کے پانی پیتا ہے. میں نے کہا بندہ گلاس اٹھا کے پانی پیے، اس نے تو میرے آگے جھکنا ہے نا، اور کسی کے آگے کیوں جھک. ہر جانور گھاس کرے گا، گردن نیچے ڈالے گا کہ نہیں؟ تم جب روٹی کھاتے ہو تو اپنی گردن دیگچی میں ڈال دیتے ہو. روٹی کھانی ہے لقمہ اٹھا کے کھاؤ، پانی پینا ہے پانی اٹھا کے پیو. اللہ فرماتے ہیں میں تجھے کسی چیز کے آگے جھکنے نہیں دیتا ہے کہ تو ہے جی زندہ تو زندہ، مردوں کے قبروں پہ بھی جا کے جھک جاتا ہے. پھر ایسے باغی کو میں بھی کبھی معاف نہیں کرتا، یہ میرا باغی ہے، باغی کو کوئی معاف نہیں. چور کو معافی مل جاتی ہے، ڈاکو کو معافی مل جاتی ہے، قاتل کو معافی مل جاتی ہے، زانی کو معافی مل جاتی ہے، باغی کو کون معاف کر. تم میرے باغی ہو، میں نے سب چیز کو تیرے آگے جھکا دیا، صرف تجھے اپنے آگے جھکا دیا ہے، اور جن کے چیزوں کو میں نے تیرے لیے جھکا دیا تھا تم ان کے آگے جھکتے ہو. آگ جلاؤ تمہاری مرضی، بجھا دو تمہاری مرضی، درخت رہنے دو تمہاری مرضی، کاٹ دو تمہاری مرضی، تم ان کے آگے بھی سجدے کرتے ہو. درختوں کو بھی تم سمجھتے ہو کہ یہ ہمارے حاجت روا مشکل کشا ہے. پانی میں نے تیرے لیے بنایا ہے کہ اس کی سطح پہ تو اپنی کشتیاں چلاتا ہے، تو جا کے گنگا جمنا کو پوتر سمجھ کے سجدے کرتا ہے. میں نے تمہیں بتایا ہے کہ سانپ اور شیطان تیرے دشمن ہے، تو سانپ بھی کھڑا ہو جائے تو سجدے میں گر جاتا ہے. تو اللہ پھر اپنے باغی کو کبھی معاف نہیں کرتا. وہ فرماتا ہے تم ساری زندگی کچھ کرتے رہو، شرک کیا ہے تو تیار ہو جاؤ جہنم کے لیے، میں نے جنت تم پہ حرام کر دی. مشرک پر جنت حرمہ اللہ علیہ الجنہ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس پر جنت حرام کر دی. مأواہ النار، اس کا ٹھکانہ جہنم. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ نعمتوں کو یاد کرنے کا کیا معنی ہے. اللہ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرو تو تم تو گن بھی نہیں سکتے کہ اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں تم پہ. صرف آنکھوں کی نعمتیں گنو کہ ایک آنکھ میں کتنی پردے ہیں، کیسے پتلی ہے، پتلی کے اندر کیسے پانی کا قطرہ ہے، اور اللہ نے کہاں آنکھ کو رکھا ہے، اس کی حفاظت کے لیے اوپر کیسے ڈھانچہ لگا دیا ہے. اگر آنکھ یہاں ہوتی تو روز ماشاءاللہ ٹوٹ جاتی، روز پھوٹ جاتی نا، کیسے حفاظت کی. اس کو مٹی سے بچانے کے لیے آگے پلکیں لگا دی ہیں کہ ہوا کو صاف کرو، اندر غبار نہ آنے دو. اللہ نے تجھے کان دیے ہیں، دیکھو کیسے پردے اس کے اندر لگائے ہیں. اس لیے حکم ہوتا ہے کہ کوئی لکڑی وکڑی نہ مارا کرو، کوئی پردہ پھٹ گیا تو پھر کام ختم.
اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک ایک نعمت پہ غور کر ہونا جی. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر گننے پہ آؤ تم گن بھی نہیں سکتے, تمہیں پتہ نہیں انسان میں کتنی ہڈیاں ہیں, تمہیں پتہ نہیں کتنے جوڑ ہیں, تمہیں پتہ نہیں کتنے پٹھے ہیں, تمہیں پتہ نہیں کتنے بال ہیں, تمہیں پتہ نہیں ہر بال کے نیچے کتنے مسام ہیں, تمہیں پتہ نہیں کہ تیرے اندر پانی کا کتنا وزن ہے, خون کا کتنا وزن ہے, براز بول کا کتنا وزن ہے. اس نظام میں ذرا خلل آ جائے تو تیری صحت تباہ برباد ہو جاتی ہے. اور اللہ نے کیسا نظام لگا دیا ہے کہ اگر ناک بہنا شروع ہو تو سمجھ آ جاتی ہے کہ نزلہ ہو گیا, ہاں معلوم ہوتا ہے کہ سردی شردی لگ گئی. پیشاب میں جل نہ جائے سرخ ہو جائے تو پتہ لگ گیا کہ گرمی بڑھ گئی. مسانے میں حدت پیدا ہو گئی. آنکھیں پیلی ہو جائیں تو کہیں گے دیکھو اس کو یرکان ہو گیا بیچارے کو. ہر نظام تیرے آگے رکھ دیا. اگر بلغم پیلا رہا ہے تو من اندر انفیکشن ہے, اگر سفید ہے تو من کوئی بات نہیں ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں ایک ایک نعمت کو گن کے دیکھ تیرے میں نے ہاتھ کیسے بنائے ہیں. اگر ساری انگلیاں برابر ہوتی تو کبھی کوئی چیز نہ پکڑ سکتا. اور پھر ہر انگلی میں میں نے دیکھو کتنے جوڑ رکھے ہیں. تیرے لوہے کے جوڑ بھی ٹوٹ جاتے ہیں لیکن میں نے تجھے 100 سال عمر دی ہے, وہی جوڑ کام کر رہا ہے. اس لیے قرآن کہتا ہے نَحْنُ خَلَقْنَاكُمْ وَشَدَدْنَا أَسْرَكُمْ وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَكُمْ تَبْدِيلًا. اللہ فرماتے ہیں دیکھو ہم نے تم کو پیدا کیا, ہم نے تمہارے جوڑوں کو کیسے کھینچ کے مضبوط رکھا ہوا ہے کہ ہر جگہ اپنے اپنی جگہ پہ مضبوط ہے. اگر گھسنے والا اللہ ہمیں گوشت لگا دیتے تو ملتے ملتے ہاتھ گھس جاتے, ہاتھ اڑ جاتے, ہڈیاں نکل آتی. کیسا گوشت دیا ہے, تمہارے پلاسٹک گھس جاتے ہیں, تمہارے لوہے گھس جاتے ہیں, تمہاری لکڑیاں گھس جاتی ہیں, تمہاری میخیں کیسے جاتی ہیں, تمہاری ہر چیز جو ہے کچھ عرصے کے بعد پگھل جاتی ہے. یہ پلاسٹک کی اینکیں ہیں, دھوپ میں رکھ دو 2 دن انشاءاللہ پھر نہ اینک ہوگی نہ شیشہ ہوگا, اللہ کی رحمت سے یوں ہو جائے گا نکل کے. اللہ نے فرمایا تمہیں تو میں نے ایسی چیز دی ہے نا کہ 100 سال عمر ہے, 70 سال عمر ہے, 90 سال عمر ہے, نہ تم پگھل جاتے ہو. وہی تمہارے ہاتھ بھی کام کر رہے ہیں. مٹی پڑ گئی منہ کو چھنڈے مارے دھل گئی صاف ہو گلا چل پڑے. اللہ کی نعمتوں نہ گن سکتے ہو اور نہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر سکتے ہو. لیکن شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ صرف یاد کرتے رہو اللہ اللہ اللہ. نہ, اللہ فرماتے ہیں یاد کرنے کا معنی یہ ہے تم میری فرما برداری کر اور اللہ تمہیں یاد کریں گے. کیا معنی؟ اللہ یہ نہیں کہیں گے مولی مکی مولی مکی, یہ تھوڑا کہیں گے اذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. جب تم کہو گے یا اللہ تعالیٰ کہیں گے مولی وکی مولی وکی. یہ اسی طرح ہے. پر میں فذکرونی اذکرکم, تم ہر حال میں میری اطاعت کرو مجھے یاد رکھو. نماز کا وقت اللہ اکبر یاد کرو, حی علی الصلاح ہر چیز چھوڑ دو دوڑو یاد کرو اللہ کے حکم. نماز میں کھڑے ہو جاؤ اللہ اکبر یاد کرو. اب میں اس بڑے کے دربار میں کھڑا ہوں جس سے کوئی بڑا نہیں. اللہ فرماتے ہیں اذکرکم, میں تمہیں یاد کروں گا. کیا مانا؟ میں بھی تیری ہر مشکل حل کرتا چلا جاؤں گا. جو تمہیں پریشانیاں آئیں گی, دکھ آئیں گے, مصائب آئیں گے, تیرے حل کر ڈالوں گا. تو مانگتا رہے گا میں دیتا رہوں گا, تو جھکتا رہے گا میں تجھے اونچا کروں گا. اور
جب تو میرے بغیر کسی اور کے آگے جھکے گا تو پھر میں تجھے ذلت اور کار مذلت جہنم کے گھڑے میں ڈال دوں گا جو اتنا گہرا ہے کہ 70 سال تک پتھر لڑکتا رہتا ہے تو اس کی تا تک نہیں پہنچتا. اللہ اکبر. اسی لیے اقبال تھا تو قلندر آدمی عجیب آدمی تھا نا, کہتے تو جھکا جب غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من, جب کسی غیر کے آگے جھک گیا ختم. اللہ اکبر. اس لیے یاد کرو کہ اللہ نے تنبیہ کی کہ یا ایھا الناس, اور سب سے پہلے اس آیت کی نعمت کو سمجھو. اللہ اکبر. علماء نے لکھا ہے کہ تورات دیکھو, انجیل دیکھو, زبور دیکھو, صحائف دیکھو, سابقہ اللہ نے جو کتابیں پیغمبروں پہ بھیجی ہیں ان کو پڑھو, مطالعہ کرو. وہاں اللہ اپنے انبیاء کو خطاب کرتے تھے اور انبیاء آگے جا کے پھر قوم کو کہتے تھے. اللہ حکم دیتے تھے کس کو؟ انبیاء کو حکم دیتے تھے. اللہ حضرت موسیٰ کو حکم دیتے, اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دیتے. آگے عیسیٰ علیہ السلام پھر اپنی قوم کو کہتے, اذ قال عیسیٰ ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ, اذ قال موسیٰ لقومه یا قوم لم تؤذوننی وقد تعلمون انی رسول اللہ, اور پھر قومیں آ کے اگر مانے بھی تو نبی سے آ کے کہتے تھے, قال ادعو لنا ربنا یبین لنا ما ہیا. اللہ نے جب حکم دیا کہ گائے ذبح کرو, آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے پوچھو گائے تو ہم ذبح کریں لیکن گائے کی کوئی صفت ہو نا, بڈھی ہو, تازہ ہو, جوان ہو, کیسی ہو؟ آگے آ کے بھائی جوان گائے ذبح کرو, انہوں نے کہا جی یہ تو پتہ لگ گیا لیکن یہ تو پتہ نہیں لیکن رنگ کیسا ہو, مالا انہوں کہ لیکن اب نبی سے آگے کہیں گے, نبی اللہ سے کہیں یہ شان امت محمد مصطفیٰ کو ملی ہے کہ اللہ جیسے انبیاء کو خطاب کرتے ہیں حضور کی امت کے بندوں کو بھی خطاب کرتے ہیں. یہ سب سے بڑی نعمت ہے. اسی لیے تو قرآن کہہ رہا ہے نا, یا ایھا الناس لوگوں اذکروا نعمت اللہ, کہ تم اس قابل ہو گئے ہو کہ خدا براہ راست تمہیں خطاب کرے. یہ بڑی بات ہے نا جی, کہ آدمی براہ راست, آپ کہتے ہیں جی مجھے بادشاہ کا حکم پہنچا ہے, دوسرا کہتا ہے نہیں جناب مجھے بادشاہ نے خود کہا ہے, مجھے بلایا, ساتھ بٹھایا, مجھے خود کہا. یہ بڑی بات ہوتی ہے, مذاق نہیں ہوتی اگر کوئی سمجھنا چاہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں, یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم, اور کہیں فرماتے ہیں, یا ایھا الناس انتم الفقراء, اور کہ فرماتے ہیں, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اور یا فرماتے ہیں, یا ایھا الناس, اور کہ فرماتے ہیں, یا ایھا الناس ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک, اور کی فرماتے ہیں, ایھا الانسان انک کادہ الی ربک کدہا فملاقی. یہ بہت بڑی نعمت ہے. اللہ فرماتے ہیں میری اسی نعمت کو تو یاد کر, کیا تیرا منہ اس قابل تھا کہ میں تجھے خطاب کروں؟ کیا تم اس قابل ہو گئے؟ لوگ کہتے ہیں ہاں جی چھوڑ, اور جی ہم تو غریب آدمی ہیں, ہم سے تو تھانے دار نہیں بولتا, بادشاہ کیا بات کرے گا.
ہمارے ساتھ تو جناب علاقے کا ایس پی بات نہیں کرتا تو بادشاہ تو بڑی بات ہوتی ہے, وہ کہاں ہم سے بات کریں گے. اللہ نے فرمایا میں تو اسی نعمت کو دیکھو نا کہ میں نے تمہیں حضور کی امت بنایا افضل الرسل, میں نے تمہیں قرآن دیا افضل الکتب, میں نے تمہیں دین اسلام دیا جو سب سے جامع مانے کامل مکمل دین ہے, اور پھر میں نے تمہیں ایسی خیر امت بنایا جو ساری امتوں سے افضل ہے, اور پھر میں نے تمہیں یہ شرف دیا نعمت کا کہ تم کو خطاب کر رہا ہوں کہ یا ایھا الناس, اے لوگو, اے میرے بندو, اذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ اکبر, اللہ کی نعمت جو تم پر ہے اس کو یاد کرو, اور آگے دیکھو کیسے اللہ پاک سمجھاتی ہیں توحید, حل من خالق, اور قرآن پڑھا کرو گھر میں بیٹھ کے بھی پڑھا کرو, صرف مولوی وکی کے پاس نہ پڑھا کرو, گھر میں بیٹھ کے تنہائی میں علیحدگی میں اللہ کے قرآن کو پڑھا کرو. ایک آیت دو آیتیں کو ضروری نہیں ہے کہ تم روزانہ ایک پارا پڑھو, ایک رکوع پڑھو, اسی لیے آج حضور کی امت ذلیل ہو گئی, وہ معزز سے زمانے میں مسلمہ ہو کر, اور ہم خوار ہیں آج تارے کے قرآن ہو, ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا, اللہ نے ہمیں چھوڑ دیا. اور یاد رکھو یہ اللہ کا نظام ہے کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمی. اللہ فرماتا ہے جو میرے قرآن سے رخ پھیر لے, کیا معنی قرآن پہ عمل نہ کرے, قرآن کہتا ہے زنا حرام ہے, ہم کہتے ہیں نہیں جناب یہ تو انسان حقوقی کے حقوق ہے, آزادی ہے, مرد ہے عورت ہیں, انجائے کریں اپنا حق کو فائدہ اٹھائیں, بس زبردستی نہ ہو, دونوں راضی ہوں بس. ہم کہ اسلام کہتا ہے کہ کوئی عورت کی آواز بھی گھر سے باہر نہ نکلے, ہم اپنی بیٹیوں کو اریاں لباس پہنا کے لے آتے ہیں, جی آزادی ہے, وہ اپنا جسم دکھانا چاہتی ہے کیوں نہ دکھائے, اللہ نے اسی لیے بنایا کہ اس کو چھپا کے رکھے لوگ دیکھیں خوش ہوں کتنی خوبصورت لڑکی ہے. اللہ نے فرمایا شراب حرام, تمہارے مسلمانوں کے ہر بڑے بڑے ہوٹلوں میں منی بار ہیں, چھوٹے چھوٹے فرج شرابوں کے بھرے ہوئے ہیں. ڈانس حرام, گانا حرام, ہر مسلمان کے بڑے ملکوں میں بڑے بڑے ہوٹل جو ہیں سب میں کیبرے ڈانس. نہیں, اللہ کے کعبے میں بیٹھے ہوئے اس بات کو چھوڑو, کوئی پارٹی آئے کوئی جائے, ہمیں کیا سیاست سے, لیکن ایمان سے کہیں کہ آپ ایک منٹ گھنٹے کے لیے کسی ٹی وی پہ بیٹھ جائیں اور خبر نامہ دیکھنے کے لیے بیٹھ جائیں اور دیکھیں جو خبریں دے رہی ہیں میری بیٹیاں ان کا کیا لباس ہے, کس انداز میں بات ہو گئی, کس اشاروں سے بات ہو رہی ہے, کس انداز میں بات ہو رہی ہے. پروگرام سیرت النبی کا ہے اور نعت پیش کرنے والے داڑھی منڈے ہیں, پروگرام سیرت رحمت للعالمین ہے ماشاءاللہ, اور سب کی ٹوپیاں الٹی ہیں اور سارے باجے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور سیرت حضرت کی بیان ہو رہی ہے. کیا خیال ہے, حضور کے بعد جب سیرت کا بیان ہوتا تھا تو حضرت ابو بکر عمر عثمان علی میں کون تبلہ بجاتا تھا, کون ڈرم بجاتا تھا, کون ہارمونیم بجاتا تھا, کون سرنگی بجاتا تھا, کون بنسری بجاتا تھا, ان کے نام تو بتلاؤ ذرا. اور
جب تم قرآن سے منہ موڑو گے تو پہلی صدا کیا؟ اللہ فرماتا ہے میں ان کی معیشت کو تنگ کر دوں گا، تمہیں کھانے کو نہیں ملے گا. کہ زرعی ملک ہے جو گندم پیدا کر کے ساری دنیا کو دے سکتا ہے، اس کو اپنے گھر میں آٹا نہیں ملتا. اپنے گھر میں تمام قسم کی دالیں تمہارے ملک میں پیدا ہوتی ہیں، نہیں ملتی. 80 روپے کلو. ابھی میں بنگلہ دیش گیا، 35 روپے کا 1 کلو چاول. یعنی وہ سرزمین ہے جو چاول ہی پیدا کرتی ہے. بنگلہ دیش کی سرزمین میں دو ہی تو چیزیں تھیں نا، چاول پٹسن، اس کے بعد مچھلی. اب وہی ملک ہے، ان کو 35 روپے. بھئی 100 روپے 100% ملے گا مزدور کو. 2 کلو چاول لے آئے بچوں کے لیے، 70 روپے کا تو چاول ہو گئے، کھائیں کیا؟ یہی آپ کے ملک کا 130 روپے ڈالڈا گھی، اصلی گھی تو آنکھ میں ڈالنے کے لیے بھی نہیں ملتا، کھانے کو تو چھوڑو نا، وہ تو آنکھ میں ڈالنے کے لیے بھی نہیں ملتا. آدمی بیمار پڑے ہیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں اسپتال کے باہر، دوائی نہیں ملتی. گردے کا مریض ہے، ڈائلسس نہیں ہوتا. جنہوں نے ہسپتالیں بنائی ہوئی ہیں ماشاءاللہ، وہ ڈاکٹر نہیں کسائی ہیں، لوٹنے کے لیے بیٹھے ہیں. آدمی آیا نہیں اور 5000 کا نسخہ بنا نہیں، کہ جناب الٹرا ساؤنڈ بھی کرا لو، یہ ایکس رے بھی کرا لو، یہ سٹی سکین بھی کرا لو، اور اس کے بعد یہ بلڈ کے بھی سارے ٹیسٹ کرا لو، یہ ہارمون بھی سارے ٹیسٹ کرا لو، ساری دنیا کے ٹیسٹ لکھ کے اس کو دے دیں گے. جب اس کے پاس کچھ نہیں رہے گا، کہیں گے جی ابھی آپ جائیں تو زمین شمین بیچ کے آئے، آپ پر تو کافی خرچ ہوگا، بڑی آپ کو بڑی خراب بیماری لگی ہوئی ہے. اللہ معیشت اللہ نے تنگ کر دی ہے کہ وہ سرزمین جو سونا اگلتی تھی، اب وہ کہتی میرے پاس کچھ نہیں، بھاگ جاؤ. اچھا کسی جگہ دیکھو پانی نہیں ہے، زمین ایسے پھٹ رہی ہے، ایسے ایسے چٹک رہی ہے، اور کسی جگہ ایسا طوفان آتا ہے سب کچھ اٹھا کے لے جاتا. کیوں؟ ان لہو معیشت زنکن. فرمایا تمہاری زندگانی تمہارا معیشت تنگ کر دوں. اب کہتے ہیں جی عالمی مہنگائی ہے، تو عالمی برائی بھی تو عالمی ہے نا، تو پھر مہنگائی بھی عالمی ہوگی، بے حیائی بھی تو عالمی ہے نا. نہ ایمان سے کہیں، آج تک آپ نے سنا تھا کہ کوئی آدمی اللہ کے کعبے میں حتیم کے اندر گانا بجائے؟ آپ ایمان سے کہو، روز موبائل پہ نہیں سنتے ہو آپ، نماز پڑھ رہے ہیں ادھر دھن لگی ہوئی ہے، عورتیں کھڑی ہیں کعبے کے سامنے، ویڈیو سے فلم بن رہی ہے کعبے کے اندر. کوئی اخبار اگر آپ نے ایک موبائل بیچنا ہو تو فوٹو کے لیے عورت ضروری ہے، کہ موبائل عورت نے پکڑا ہوا ہو. آپ نے موٹر سائیکل بیچنا ہے، ساتھ عورت کھڑی ہوئی ہے جین پہن کے اور یہاں تک شرٹ پہن کے وہ موٹر سائیکل چلا رہی ہے. آپ نے گاڑی بیچنی ہے، ساتھ عورت کا فوٹو لگے گا. آپ نے بلڈنگ بنائی، پلادا بنایا، اس میں فلیٹ بیچنے ہیں، سامنے عورت کھڑی ہے. تو اندازہ دیکھ لو، اور پھر قرآن پڑھو کہ من آرزا ان ذکری. جو لوگ میرے قرآن سے منہ موڑ لیتے ہیں، رخ موڑ لیتے ہیں، قرآن پہ عمل چھوڑ دیتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں میں ان کی زندگی میں معیشت تنگ کر دوں گا، اور قیامت میں عذاب دوں گا، جب اٹھیں گے تو اندھے ہو کے اٹھیں. وہ عرض کرے گا اللہ میری تو آنکھیں تھی دنیا میں، اندھے کو تو اندھا اٹھاؤ، میں تو آنکھوں والا تھا. اللہ فرمائیں گے بدبخت کہاں آنکھیں تھیں، ہم نے قرآن بھیجا تم نے نہیں دیکھا، نبی بھیجا نہیں دیکھا، علماء بھیجے نہیں دیکھا، نصیحتیں بھیجی نہیں دیکھیں، تمہارے پاس حدیثیں آئیں نہیں دیکھیں، جب تم نے دنیا میں ہم کو بھلا، ہم نے بھی تمہیں بھلا دیا، جاؤ دبا ہو جاؤ.
اس لیے اللہ فرماتے ہیں میرے بندے اذکروا نعمت اللہ علیکم، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کی نعمت، اور بڑی نعمت کیا ہے تمہیں انسان بنایا، بڑی نعمت کیا ہے کہ تمہیں مسجد ملائکہ بنایا، بڑی نعمت کیا ہے کہ تم سے خطاب کر رہا ہے خدا، خدا بندے سے کہہ رہا ہے کہ یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ. اچھا اس کے بعد فرماتے ہیں اچھا چلو یہ بتا دو حل من خالق غیر اللہ، اللہ کے سوا بھی کوئی ہے جو تمہیں پیدا کرے؟ اللہ کے سوا کوئی خالق ہے؟ دیکھو ایسی اعتراض نہ کرو، غور کرو. مثلا ہمارے پاس کتنے پیر ہیں ماشاءاللہ، 1.25 لاکھ تو صرف اچ شریف میں ہے نا، ملتان شریف میں پتہ نہیں کتنے ہوں گے. تو چلو انہوں نے کیا پیدا کیا، کوئی مرغی پیدا کی ہو کسی پیر نے؟ نہیں، ناراض نہ ہوں، ٹھنڈے دل سے ذرا بتائیں، او جی فلاں پیر نے مرغی پیدا کی ہے. کسی پیر نے کوئی بلی کا بچہ بنایا ہو؟ اللہ فرماتے چلو زیادہ نہ جاؤ، مکھی بنائی ہو. اللہ فرماتے چلو بنانے کو چھوڑو، اگر تم ان کی قبروں پہ جا کے عطر لگا دو، خوشبوئیں لگا دو، عود جلا دو، مکھی بیٹھ کے عطر لے جائے تو اس سے چھین سکتے ہیں؟ اگر ان کے مزاروں پہ پردے ڈال دو، لباس ڈال دو، ان کے اوپر چادریں چڑھا دو، ماشاءاللہ وہ چادریں پرانی ہو جائیں تو پیر صاحب رات کو بدل دیتے ہیں؟ ذرا غور کرو نا، آخر غور کرو. تم نے ان کے گلے میں ہار ڈال دیے ہیں، دیوی دیوی دیوتاؤں کے گلے میں ہار ہیں، مزاروں پہ تم نے پھولوں کی چادریں ڈال دی ہیں، وہ پھول سوکھ گئے، کانٹا بن گئے، اب اوپر پتیاں بکھر گئیں، ان کی صفائی کون کرے گا؟ اللہ اکبر. کبھی اس لیے قرآن کہتے ہیں حل من خالق غیر اللہ، کیا اللہ کے سوا بھی کوئی خالق ہے پیدا کرنے والا؟ جب پیدا کرنے والا وہ ہے تو اس کو چھوڑ کے کہاں دوڑے جا رہے ہو؟ اچھا اب اللہ فرمائے صرف تخلیق نہیں کہ پیدا کر کے چھوڑ دو. اب دیکھو نا مثلا ایک آدمی عورت کرے، بچہ پیدا ہو جا کے سڑک پہ چھوڑ دے، پیدا تو ہو گیا نا جی، بچہ تو جن لیا، 9 مہینے پیٹ میں بھی رکھا، جب جن لیا تو باہر پھینک دیا. فرمایا حل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، اور خالق بھی ایسا جو تمہیں رزق دیتا ہو آسمانوں سے بھی اور زمینوں سے بھی. کبھی اللہ کے کعبے میں بیٹھ کے غور کیا کرو کہ کیا اللہ کے سوا بھی کوئی ہے جو آسمان زمین کے علاوہ رزق دے سکے؟ ہے یار، ہو تو کوئی ڈھونڈو، کوئی پیر فقیر، کوئی کتب ابدال، کوئی مجذوب، کوئی کلندر، وہ جو ڈیڑھ پتہ نہیں 2.5 کلندر ہیں، پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، 1.5 کلندر ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر. یرزقکم من السماء والارض، کیا معنی؟ دوسری جگہ قرآن پہ نظر ڈالا ہوا، فی السماء رزقکم، تمہارا رزق تو آسمانوں میں ہے. کیا مانا؟ مانا یہ ہے کہ فیصلے کرنے والی ذات تو عرش پہ ہے، تم کہاں ڈھونڈ رہے ہو؟ وہ فیصلہ کرنے والا تو آسمان. آمن تم من فی السماء، کیا تم بے غم ہو گئے ہو اس ذات سے جو آسمانوں میں ہے؟ اگر وہ چاہے تو زمین کو حکم دے کے تمہیں زمین کے اندر غرق کر دے، اور اگر حکم دے ان یخسف بکم الارض فاذا ہی تمور، اور زمین ایسے گردش کر کے تمہیں نیچے لے جائے، امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا، کیا تم بے غم ہو جو آسمانوں میں ہے تم پہ پتھروں کی بارش کر دے؟ اس لیے یاد رکھو فی السماء رزقکم، کیا معنی؟ رزق کون دینے والا ہے؟ ان اللہ
هو الرزاق ذو القوة المتين. اور کہیں فرماتے ہیں وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. اور کہیں اللہ فرماتے ہیں میرے بندے میں نے تمہیں اس لیے تو پیدا نہیں کیا کہ میں تم سے کوئی رزق مانگتا ہوں, میں تم سے کوئی نفع مانگتا ہوں, میں تم سے کوئی چیز مانگتا ہوں, میں تو سب کچھ تم کو دے کے صرف ایک چیز مانگتا ہوں کہ میرا بندہ بن جا, صحیح معنی میں بندہ. بندگی بے بندگی شرمندگی. اگر بندہ ہے لیکن اللہ کی بندگی نہیں ہے تو شرمندگی ہے. اس کا وجود زمین پہ بوجھ ہے, زمین چیختی ہے کہ اللہ مجھے حکم دے تیرے اس مجرم کو پکڑ لوں. اس لیے اللہ فرماتے ہیں هل من خالق غیر اللہ يرزقكم من السماء والارض. حکم بھی آسمانوں سے آتا ہے اور پھر بارشیں بھی ہم آسمانوں سے برساتی ہیں, بادلوں سے برساتی ہیں, اور پھر زمین میں وہ پانی جذب ہوتا ہے, پھر وہ زمین تیرے لیے کھیتیاں اگاتی ہے, کہیں گندم اگتی ہے, کہیں جو اگتے ہیں, کہیں جوارا ہے, کہیں باجرا ہے, کہیں تیرے جانوروں کے لیے گھاس اگتا ہے. اللہ فرماتے ہیں ذرا غور تو کر, اگر جانوروں کو گھاس نہ ملتا تو تمہیں دودھ کون دیتا, اور جانوروں کو دودھ نہ ملتا تو تمہیں لسی مکھن گھی کون کھلاتا. ان کو بھی تو میں تیرے لیے کھلا رہا ہوں. جانوروں کو جو کچھ مل رہا ہے وہ بھی تو تیرے لیے تیری خدمت کریں. اللہ کو دودھ کی ضرورت ہے, اللہ کو مکھن چاہیے بلا. یہ ہڑپ تو تم کرتے ہو نا, مکھن ہو, گیارہویں شریف کا دودھ ہو, بارہویں کی دعوتیں ہوں, ستائیسویں کے کونڈے ہوں, یہ سارے تم نہیں ہڑپ کر رہے ہیں نا. اللہ فرماتے ہیں جانور میرے ہیں لیکن ذبح غیروں کے نام پہ کرتے ہو, دودھ میں پیدا کرتا ہوں تقسیم پیرانے پیر کے نام پہ کرتے ہو, غیرت کرو. کیا کر رہے ہیں؟ يرزقكم من السماء والارض لا اله. اب خلاصہ نکلا, ساری آیت کا نتیجہ کیا نکلا؟ لا اله الا هو. کوئی معبود نہیں مگر, کوئی معبود برحق نہیں مگر. اللہ فرماتے ہیں جب یہ بات پکی ہو گئی فانا تو فکون, پھر تم کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ کبھی ستاروں کے آگے جھکتے ہو, کبھی سیاروں کے آگے جھکتے ہو, کبھی زندوں کے آگے جھکتے ہو, کبھی مردوں کے آگے جھکتے ہو, کبھی انسانوں کے آگے جھکتے ہو, اور کبھی جانوروں کے آگے جھکتے ہو. انا تو فکون, یعنی اتنی کھلی بات کے باوجود تم اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو. اس کے بعد جناب پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے میرا بدنی, جب اتنی بات واضح ہے پھر دل میں خیال آتا ہے کہ پھر یہ مکے والے میری تکذیب کیوں کرتے ہیں, مجھے کیوں جھٹلاتے ہیں؟ میں کوئی نرالی بات تو نہیں کہہ رہا, میں تو کھری بات کہہ رہا ہوں. اللہ نے فرمایا میرا بدنی غم نہ کرو, یہ صرف آپ کو نہیں جھٹلا رہے, آپ سے پہلے بھی جتنے حق والے آئے ان کو جھٹلایا گیا, اور یہ ہوتا آئے گا. جو بھی آج حق بیان کرے گا وہاں بھی بنے گا. حق بیان کرو گے تو پتھر کھاؤ گے, حلوہ شریف نہیں ملے گا. حلوہ ملتا ہے جھوٹ بولنے سے, حلوہ ملتا ہے جب مسئلہ چھپا دینا ہو, حلوہ ملتا ہے جب حق نہ کہو. ہے حق گیا حلوہ گیا, اور ہے حق آیا حلوہ گیا, پھر حلوہ کون دے؟ پھر تو پتھر کہیں گے وہاں بھی دیکھا ہے, وہاں بھی نبی کو نہیں مانتا, گستاخ ہے, اولیاء اللہ کو بھی نہیں مانتا. یہ دیکھو جی, یہ تو پیغمبروں کو بھی نہیں مانتے, یہ تو وہاں بھی ہیں نا جی, یہ درود بھی نہیں مانتے جی, نبی کو نہیں مانتے جناب. کیوں؟ حق آیا حلوہ گیا.
اور جب حق آتا ہے، لیکن یاد رکھو حق حق ہے، باطل آخر مٹ جاتا ہے. زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. دعا کرو اللہ ہمیں حق پہ رکھے، حق پہ چلائے، حق پہ ثابت قدم اور استقامت دے، اور حق پہ موت ایمان کی دے. خاتمہ ایمان کا ہو، اور آخری کلام جب جاری ہو تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرا ایک بھائی ہے پاکستان سے عمرے کے لیے آتا ہے، وہ غسل کہاں کرے گا اور احرام کہاں باندھے گا؟ آپ ایسا کریں مجھے ٹکٹ لے دیں، میں تمہارے بھائی کو احرام بندوا کے لے آؤں گا. آسان حل نہیں ہے، غلطی بھی نہیں کرے گا عمرے میں، ایسے خام خواہ بیچارہ غلطی کرے، اس کو میں بتاؤں گا بھی یہ حمام ہے، یہاں نہانا ہے. جناب نہائے گا حمام میں اور غسل کر کے دو رکعت پڑے گا مسجد میں، اور نیت کرے گا عمرے کی وہیں ایئرپورٹ سے، اپنے اپنے ملک سے. اور اگر نہ ملے نا تو وہاں کوئی مولوی مر تو نہیں گئے ہیں، ماشاءاللہ سو سینکڑا مولوی موجود ہیں، کسی سے پوچھ لینا کہ حمام کہاں ہے، مسجد کہاں ہے، میں غسل کیسے کروں، احرام کیسے باندھوں. بس کون سی مشکل بات ہے. کہتے ہیں جی وہ کون سا امام ہے جس نے اللہ کو دیکھا ہے؟ اللہ کو دنیا میں کوئی نہیں دیکھ سکتا، خواب الگ بات ہے. سجدہ تلاوت جو ہے مکروہ اوقات میں نہ کریں، بعد میں کر لیں. جبل نور اور غار ثور کے بارے میں تفصیل تو گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے تفصیل پڑھنی ہے نا تو سب سے پہلے آپ ایسا کریں کہ ایک کتاب ملتی ہے تاریخ مکہ، اب تو اردو میں بھی چھپ گئی ہے، پہلے تو عربی میں ہوتی تھی نا، بڑی مشکل کتاب تھی، ہر آدمی فائدہ نہیں اٹھا سکتا. تاریخ مکہ الادرکی تو وہ تو بڑی جامع کتاب ہے، اور بھی بڑی کتابیں ہیں ماشاءاللہ، لیکن اب کسی نے اردو بھی بنا دی ہے. تاریخ مکہ جو ہے اردو میں بھی ہے، المدینہ بھی اردو میں بھی آ گئی ہے، اس میں پوری آپ کو تفصیل مل جائے گی کہ غار ثور کیا ہے، غار حرا کیا ہے، منا کیا ہے، مزدلفہ کیا ہے، مکہ ابو کرمہ کے حدود اربع کیا ہیں. تو بہرحال غار حرا جبل نور جس میں سب سے پہلے اللہ کے نبی میرے مدنی محمد مصطفیٰ پہ وحی اتری، سب سے پہلے جبریل وحی لے کے آئے، اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ طائف کے راستے میں ہے. اور غار ثور جو ہے یہ مسفلے سے جب آپ جاتے ہیں نا جی، جس کو آج کل دار الحجرہ بھی کہتے ہیں اور اس کے بعد حی الحجرہ بھی کہتے ہیں، مستشفی نور کی طرف جو راستہ جا رہا ہے اس راستے میں غار ثور ہے، جبل ثور ہے، اور اسی جبل میں وہ غار ہے جس میں ہجرت کی رات میرے مدنی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کے ساتھ مل کے تین راتیں گزاری تھیں. یہ باقی تفصیل تو تاریخی بات ہے، وہ اٹھا کے پڑھ لیں. کہتے جی کہ جب جنازہ ہوتا ہے تو سلام جو ہے ایک طرف پھیرا جاتا ہے. میرا بھائی یاد رکھو کہ سلام جو ہے دو طرف بھی ہے، اور ایک طرف سلام کرنے سے بھی نماز مکمل ہو جاتی ہے. اسی لیے دونوں حدیثوں پہ عمل کرنے کے لیے حنابلہ جو ہیں امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی فقہ پہ چلنے والے، وہ یہ کرتے ہیں کہ باقی فرض نمازوں میں دونوں طرف سلام پھیر دیتے ہیں، جنازے میں ایک طرف، تاکہ دونوں حدیثوں پہ عمل ہو. ان کے امام کی ایک تحقیق ہے رحمت اللہ علیہم، اور بالکل ٹھیک ہے، نماز میں کوئی حرج نہیں، کوئی خرابی نہیں، اور دونوں حدیثوں پہ بھی عمل ہو گیا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی نے آ کے سلام کیا تو جواب میں فرمایا گیا کہ عشر دس، دوسرے نے آ کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو فرمایا گیا عشرون بیس،
تیسرا آیا انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، تو فرمایا گیا سلاسون، کیا مانا؟ جس نے صرف السلام علیکم کہا تو دس نیکیاں ملی، السلام علیکم ورحمت اللہ کہا تو بیس نیکیاں ملی، اگر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہا تو تیس نیکیاں مل گئیں، یعنی جتنا سلام بڑھتا گیا اتنی نیکیاں بڑھتی گئیں۔ تو امام صاحب فرماتے ہیں جس نے ایک سلام کہا اس کو اتنی نیکیاں ملیں گی، دو کہے گا تو اتنی ملیں گی۔ تو دونوں کے پاس حدیث رسول اللہ ہے، کوئی جھگڑے کی بات نہیں، جو ایک دفعہ کہتے ہیں ان کی بھی نمازیں صحیح ہیں، اور دونوں طرف پھیرتے ہیں الحمدللہ ان کے لیے بھی اجر و مثوبت۔ کہ میں نے کسی کمپنی سے ٹریول ایجنسی کا کنٹریکٹ کرایا ہے، اس نے کہا ہے کہ میری رقم کی ادائیگی پتہ نہیں آپ 145 ریال کریں گے، وہاں سے میں رقم نہیں بھیج سکتا، میں آپ کو اس خدمت کے عوض میں 15 ریال فی ویزا دوں گا، اور رقم جو ہے وہ 10 یا 15 دن میں بھیج دیا کروں گا۔ بہرحال اگر رقم پہ آپ کو 15 ریال زیادہ دے رہا ہے پھر تو حرام ہے، کہ بھی آپ 145 ریال دے دیں میں آپ کو 15 ریال دوں گا، تو مانا 145 میں ہمیں 15 ریال دے رہا ہے، وہ تو حرام ہے۔ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہاں کے کام تم سنبھالو گے اور وہاں میں سنبھالوں گا، تمہیں کام کی اجرت دوں گا، پیسوں کی نہیں، پیسوں کا تو جو ریٹ ہے وہی چلے گا، جو تم دو گے میں وہی دوں گا، لیکن چونکہ تم میری ذمہ داری اٹھا رہے ہو، ذمہ داری سنبھال رہے ہو، یہ ادائیگی کرو گے، کام کو سنبھالو گے، وہاں سے میں بھیجوں گا اور تم لے کے پھر اس کو ادا کرو گے، رسیدیں رکھو گے، حفاظت کرو گے، دیکھو گے وقت پہ ملا ہے نہیں ملا ہے، اس کام کے عوض میں میں تمہیں 15 ریال بطور اجرت بطور خدمت دوں گا، تو وہ جائز ہو سکتی ہے، وہ کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اگر وہ پیسوں کا بدلہ ہے تو پھر بالکل حرام۔ اگر وہ اس لیے دے رہا ہے کہ تم یہاں 145 دے دو میں تمہیں 165 دوں گا، بالکل حرام۔ وہ تو یہی سود تو یہی ہوتا ہے نا کہ پیسے پر زیادتی لینا، یہی سود ہے۔ ایک ہے آدمی اپنے کام کا بدلہ لیتا ہے، وہ کہتا ہے جی چھوڑیں پیسہ پیسہ برابر رہے گا، جو دو گے میں وہی دوں گا، لیکن میں کو تمہارا نوکر ہوں کہ یہاں کام کروں، میں جو ذمہ داری اٹھا رہا ہوں کہ تمہارے پیسے اس کو پہنچاؤں، اس سے باقاعدہ لیٹر ایشو کراؤں، پھر تمہیں اطلاع کروں اور پھر تم ویزے لگوا کے بندے بھیجو، تو میں یہ معاوضہ دو گے تو میں کروں گا۔ معاوضہ لینا دینا تو جائز ہے، لیکن پیسے کے اوپر لین دین کرنا حرام ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم يسر امورنا وامور المسلمين، يسر امورنا وامور اولادنا واولاد المسلمين، يسر امورنا وامور بناتنا وامور بنات المسلمين، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا، اللهم لا تجعلنا عقبة للبازغين، اللهم لا تجعلنا عقلة للآكلين، اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، اللهم لا تجعلنا من القانتين، لا تردنا عن بابك خائبين، اللهم انزل علينا الغيث، اللهم انزل علينا الغيث، اللهم انزل علينا الغيث، ولا تجعلنا من القانتين، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم اسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك، يا الله مسلمان فلسطين میں ہیں، کشمیر میں ہیں، عراق میں ہیں، افغان میں ہیں، شیشان میں ہیں، عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، ہند میں ہیں، اراکان میں ہیں، برما میں ہیں، بنگلہ دیش پاکستان میں ہیں، میرا مولا سب کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے، یا اللہ ہم نے واقعی تیرے قرآن سے منہ موڑا ہے، ہمیں ہدایت کے فیصلے فرما دے،
یا اللہ ہم پر رحم کے فیصلے فرما دے، یا اللہ تیری شان ہے، تو ارحم الراحمین ہے، رحم فرما رحم فرما. ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آلہ ابراہیم.